ربی بنت معوز بن عفرا رضی اللہ عنہ نے بیان کیا انہوں نے کہا ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غزوات میں شریک ہوتی تھیں اور مسلمانوں مجاہدوں کو پانی پلاتی ان کی خدمت کرتی اور مقتولین اور مجروحین کو مدینہ منورہ لایا کرتی تھیں صحیح بخاری حدیث نمبر 5679